السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سیفی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. جی ہم آگے ہیں ایک اور ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ خوبصورت مناظر ہے ناران سے بابو سر ٹاپس کر دور حمزہ جاتے ہوئے, اور ہم تو نکلے ہیں بابو سر ٹاپ کی جانب, اور راستے میں یہ خوبصورت مناظر آتے ہیں. ناران میں جو ہے نا, آپ اگر ناران سے نکلیں اور بابو سر ٹاپ تک جاتے ہوئے تو سارے راستہ نہیں ہے, سارے راستے میں جو ہے نا زبردست مناظر ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. بڑا وائی, بٹر کنڈی, بیسل, جلکٹ اور بھی بہت سی خوبصورت جگہیں ٹائیگر پیک آتے ہیں راستے میں. تو یہ سب خوبصورت مناظر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے بابو سر ٹاپ جاتے ہوئے ناران سے اگر آپ نکلے. تو یہ خوبصورت مناظر امید کرتے ہیں انشاءاللہ آپ کو اچھے لگیں گے. اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں, کمنٹ کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو ضرور سبسکرائب کریں. ایسا دیکھ رہے ہیں خطرہ بلا ہاں اور دے میموری سونا تھا لگا جس کی ویڈیو ڈیٹ سازی کی عمر لگا جس خوشی کی رکھوازی کی جگہ نہیں ہے کھولنے تو سمجھو نا والا ہاں
تشبيه باغي ديال كبرت خديرا اغي برا غالي تشبيه باغي ديال واش اغي باغي ديال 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 باغي ديال